الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا گو ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور سلامت رکھے۔ جو مجھے بہت سے کمنٹس باکس میں بھی بہت سی باتیں لوگوں نے کی، لوگوں نے پوچھا بھی، ٹھیک ہے، تو ان سب کے سوال کے بارے میں میں کچھ کہنا چاہوں گی کہ لوگوں نے کہا کہ عمران خان کو قتل کر دیا جائے گا، تو عمران خان کو یہ کیا خدا ہے یا حاکم ہے جو اس چیز کی باتیں ایسی پھیلاتے ہیں؟ تین باتیں جو پوری ہو گئی، ان میں سے جو بزرگ تھے، ایک صوفی بشیر، جن کی مطلب کہ بہت زیادہ تھی کہ ان کی باتوں میں صداقت مطلب کہ کتنی ہے، کتنی، میں یہ نہیں کہتی کہ یہ غلط ہے یا وہ اتنے بڑے بزرگ جو ان سے ہیں وہ غلط کہتے ہیں، لیکن انہوں نے ابھی تک یہ بات نہیں کی کہ عمران خان کو قتل کر دیا جائے گا یا عمران خان مر جائے گا، کیونکہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہم لوگ کبھی بھی اس چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے۔ آپ کو اپنا پتہ ہے، جو لوگ یہ باتیں پھیلا رہے ہیں، مجھے اتنا افسوس ہوا، اس وجہ سے میں نے یہ ویڈیو جو سی ہے لوگوں کو پوسٹ کی ہے، مجھے تکلیف ہوئی۔ مجھے یہ بتائیں کہ آپ لوگوں کے پاس اس بات کا سرٹیفکیٹ ہے کہ آپ نے کس دن مرنا ہے، کس گھڑی میں مرنا ہے، کتنے بجے مرنا ہے؟ نہیں، تو پھر یہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ مجھے کوئی ان سے غرض نہیں ہے، نہ مجھے، توبہ نعوذ باللہ، اللہ معافی دے، یہ نہ محرم ہے میرے لیے۔ تو عزت دیتی ہوں، ایک باپ کے درجے پہ دیتی ہوں یا ایک بھائی کے درجے پہ دیتی ہوں۔ تو عمران خان کون ہے میں نہیں جانتی، لیکن جو آج کل بات چل رہی ہے مجھے اس پر افسوس ہے کہ کیوں اللہ کی رحمت کو، اللہ کی عظمت، اللہ کے غصے کو، اللہ کے جلال کو، اللہ کی رحمت کو غصے میں بدلتے ہو؟ اس طرح کی باتوں کو آپ نہ سنیں، بلکہ احتجاج کریں کہ لوگ ایسی غلط باتیں نہ پھیلائیں۔ اس طرح انسان کے جو ایمان ہے اس میں بھی فرق آتا ہے، بلکہ ایسے لوگ تو ایمان سے بھی فارغ ہو جاتے ہیں۔ یہ چھوٹا سا پیغام تھا اپنے بہن بھائیوں کو دینے کے لیے کہ اس طرح کی باتوں پر بالکل بھی مطلب کہ نہ سوچیں، نہ سنیں، بلکہ اس لوگوں کو ہٹ کریں کہ جو لوگ اس طرح کی باتیں پھیلاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ موت زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور اگر کوئی اچھائی کرتا ہے اپنے لیے، برائی کرتا ہے اپنے لیے کرتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس چیز کو فالو کریں، ٹھیک ہے؟ موت، مرنا، زندگی، آپ کو کیا پتا آپ ابھی اللہ تعالیٰ کی رحمت میں چلے جائیں، تو پھر وقت کا کیا پتا میں اللہ کی رحمت میں ایک دم سے چلی جاؤں، آپ کو بتاتے بتاتے چلی جاؤں۔ تو اس چیز کو سوچیں، یہ غلط جو باتیں لوگ پھیلا رہے ہیں ان کو بلکہ ہٹ کریں تاکہ ان کو منع کر سکیں آپ۔ یہ بری بات ہے لوگ، یہ بہت، تین لوگوں نے جو یہ سن رہے ہیں جن کے لیے یہ ویڈیو تیار کی ہے، تین چار لوگوں نے ہم سے یہ سوال کیا ہے کہ آپ اس میں کتنی صداقت ہے، یہ کیوں لوگ کہہ رہے ہیں؟ کیا لوگ اللہ پاک سے زیادہ علم جاننے لگ پڑے ہیں؟ تو یہ غلط بات ہے، تو نعوذ باللہ۔ تو اس بات کو سوچیں اور سمجھیں، یہ گناہ ہے، آپ لوگ اس بات پر بالکل بھی بلیو نہ کریں۔ اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر میری بات یہ سمجھ آتی ہے تو لوگوں تک پھیلائیں، لوگوں کو بتائیں کہ لوگ خدا یا اللہ پاک کی عظمت سے خدا کا خوف کریں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔